पहलगाम हमले के एक साल बाद इंडिया के तफ्तीशी इदारे NIA ने एक नई सप्लीमेंट्री चार्ज शीट में कलअदम लश्कर तैयबा के सरबराह हाफिज सईद समेत मजीद कई नाम शामिल कर दिए हैं। एजेंसी का दावा है कि उसके पास ऐसे शवाहिद हैं जो न सिर्फ हाफिज सईद बल्कि दीगर अफराद को भी हमले से जोड़ते हैं, जबकि पाकिस्तान हमेशा इस तरह के इल्ज़ामात को मुस्तरद करता है। सवाल ये है कि आखिर इन इक़दाम की क्या बुनियाद है? मजीद नाम शामिल करके इंडिया क्या पैगाम देना चाहता है? क्या ये दाखिली सियासत, आलमी सफारतकारी और पाकिस्तान पर दबाव बढ़ाने की हिकमत अमली है, या वाकई तफ्तीश एक नए मरहले में दाखिल हो चुकी है? मैं हूं खालिद करामत और ये आज BBC न्यूज़ उर्दू के प्रोग्राम जहानुमा की हमारी टॉप स्टोरी है। इसके अलावा प्रोग्राम में देखिएगा पैराग्वे की एक सेनेटर का फ्रांस के स्टार फुटबॉलर किलियन एम्बापे के बारे में मुतनाज़ा बयान, जिसे एम्बापे ने नस्ल परस्ताना करार दिया, जबकि फ्रांस ने उनके खिलाफ क्रिमिनल चार्जेस दायर करने का ऐलान किया है। तेहरान से खुसूसी रिपोर्ट, आयतुल्लाह अली खामनेई के जनाजे की रसूमात जारी, लाखों सोगवार सड़कों पर। अप्रैल 2025 में पहलगाम में दहशतगर्दी के हमले के मुकदमे में इंडिया की कौमी तहकीकाती एजेंसी NIA की जानिब से कलअदम तंजीम लश्कर तैयबा के सरबराह हाफिज सईद को मुल्ज़िम करार दिए जाने पर इंडिया और पाकिस्तान में काफ़ी बात हो रही है और मुख्तलिफ सवालात भी किए जा रहे हैं। इस चार्ज शीट में 7 और मुल्ज़िमान के नाम भी शामिल हैं। NIA ने इल्ज़ाम लगाया कि पहलगाम हमले में शामिल हमला आवरों का ताल्लुक पाकिस्तान से था। इस हमले में मजहब की बुनियाद पर लोगों को निशाना बनाया गया। होने वाले 26 अफराद में से 25 सयाह थे। हबीबुल्लाह उर्फ साजिद जट को शामिल किया गया। उन पर हमले की मंसूबाबंदी का इल्ज़ाम आयद किया गया। पहली चार्जशीट में NIA ने मुबैना तौर पर पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले 3 अफराद को वारदात में बराह रास्त मुलव्विस करार दिया था। बाद में NIA की तरफ से नामजद किए गए तीनों अफराद श्रीनगर के करीब एक मुबैना ऑपरेशन में मारे गए, जबकि गिरफ्तार 2 दीगर मुल्ज़िमान के खिलाफ भी चार्जशीट जमा कराई गई। पहलगाम हमले के बाद इंडिया ने पाकिस्तान की सरजमीन के अंदर फ़ज़ाई हमले किए और इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने दहशतगर्द तंजीमों के मराकज़ को निशाना बनाया है। पाकिस्तान ने इन दावों की तरदीद की, जबकि हमलों के जवाब में दावा किया कि उसने इंडिया के 6 लड़ाका तैयारे मार गिराए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी यही तादाद बताई। हाल ही में इंडिया ने उस तसादुम के दौरान अपने 6 फ़ौजियों की हलाकत का एतराफ़ भी किया है। इंडिया इस चार्जशीट के ज़रिए क्या पैगाम देना चाहता है, इस पर भी बात करेंगे, लेकिन पहले ये कि इस बारे में पाकिस्तान की हुकूमत का क्या मौक़िफ़ है और नई पेशरफ्त के बारे में वहाँ क्या कहा जा रहा है। तफसीलात के साथ इस्लामाबाद से उमर दराज नंगियाना। इंडिया की तरफ से पाकिस्तानी नेशनल कलअदम तंजीम जमात-उद-दावा के सरबराह हाफिज सईद को पहलगाम वाक़े में बाकायदा तौर पर चार्जशीट करने के हवाले से पाकिस्तान ने अभी तक कोई फॉर्मली रिएक्शन नहीं दिया। हमने पाकिस्तान के फ़ॉरेन ऑफिस से भी पूछा है, पाकिस्तान की हुकूमत से भी पूछा है, लेकिन उन्होंने अभी तक इस बारे में कोई जवाब नहीं दिया। उन्होंने कोई ऑफिशियली इसके ऊपर रिएक्ट नहीं किया। लेकिन पाकिस्तान की इस वाक़े के हवाले से जो स्टेटेड पोजीशन रही है वो शुरू ही से यही रही है कि पाकिस्तान की इसके अंदर किसी किस्म की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। उन्होंने इंडिया को उस वाक़े के फ़ौरन बाद ये ऑफ़र भी किया था कि अगर इंडिया के पास कोई शवाहिद हैं तो वो पाकिस्तान के साथ शेयर किए जाएँ, और पाकिस्तान ने ये कहा था कि वो इंडिया के साथ मिलकर इसकी तहकीकात करने के लिए भी तैयार है। तो अब तक पाकिस्तान ने फॉर्मली इस हवाले से रिएक्ट नहीं किया जो इंडिया ने फॉर्मली चार्जशीट किया है हाफिज सईद को। लेकिन यहाँ पर जो सरकारी और हुकूमती हल्के हैं उनके अंदर इनफॉर्मली जो एक चीज़ चल रही है वो ये है कि इस वाक़े के इतने अरसे के बाद इस किस्म की डेवलपमेंट सामने आना काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस और शकुक व शुबात को पैदा करता है। और इसी बारे में मज़ीद बात करने के लिए दिल्ली चलते हैं, जहां BBC न्यूज़ उर्दू के शकील अख्तर मौजूद हैं। शकील, हाफिज सईद और दूसरे जो लोग हैं उनका नाम चार्जशीट में शामिल किया गया है, इसकी ज़रूरत इस वक्त क्यों पेश आई? क्या इसके पीछे कोई सियासी सफारती मुहर्रकात हैं? देखिए, जैसा कि आप जानते हैं कि इब्तदाई दिनों में ये NIA ने ये कहा था कि जो लोग इसमें मुलव्विस हैं उन्हें मार दिया गया है और 1-2 लोगों को पकड़ा भी गया था। लेकिन अब जो इजाफी जो चार्जशीट दाखिल की गई है उसमें यह कहा गया है कि लश्कर तैयबा के सरबराह हाफिज़ मोहम्मद सईद ने इंडिया के ख़िलाफ़ जंग का इर्तिकाब किया और उन्होंने वहाँ से बैठकर इंडिया को डिस्टेबलाइज़ करने, गैर मुस्तहकम करने की साजिश की। उसमें यह भी कहा गया है कि NIA ने साइंसी तफ्तीश और ऑन ग्राउंड एग्जामिनेशन के ज़रिए सपोर्टिंग
سپورٹنگ ایویڈنس حاصل کیے ہیں، لیکن اس کی مزید تفصیلات سامنے نہیں آتی ہیں۔ اس میں ایک ضرور ایک ڈوزیئر ڈالا گیا ہے جس میں پرانے کیسز کا حوالہ دیا گیا ہے، جیسے کہ 2000 میں لال قلعے پر حملے، پھر 2008 میں رامپور میں ایک CRPF کے کیمپ پہ حملے کی بات تھی، پھر اسی طرح کا ممبئی حملے کا ذکر ہے، جس میں یہ بتانے کی کوشش کی گئی ہے کہ اس میں حافظ سعید اور ان کی تنظیم ان واقعات میں ملوث تھی۔ تو یہ بنیادی طور پر یہ باتیں کہی گئی ہیں، اور اس مرحلے پر اچانک اس طرح سے آنا کو اس کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ تفتیش ان لوگوں کی بعد کی تفتیش ہے، اضافی سپلیمنٹری انہوں نے داخل کی ہیں، مزید تفصیلات سامنے آئیں گی، لیکن یہ ایک ایسے وقت میں کیا گیا جب پاکستان ایک پیس میکر کے طور پر اس کی ایک گلوبل امیج بن رہی ہے، اور غالباً اس سے جو انڈیا، پاکستان اور لشکر اور جیش محمد جیسی تنظیموں کو یہ اس میں دوبارہ شامل کر کے اور اسپیسیفک طریقے سے شامل کر کے یہ بتانا چاہتا ہے کہ پاکستان جی یہاں پہ آپ سے میں یہ بھی پوچھنا چاہوں گا کہ اس مرحلے پر یہ سپلیمنٹری جو چارج شیٹ ہے، اس میں مزید نام شامل کر کے انڈیا پاکستان کو کیا پیغام دینا چاہتا ہے؟ کیا کوئی قانونی یا سفارتی دباؤ کی بنیاد رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ دیکھیے، یہاں پہ جو UPA جو قانون ہے، اینٹی دہشت گردی کا جو ایک قانون ہے، اس کے تحت انڈیا میں یہ اختیار حکومت کو ہے کہ وہ کسی کو جو ہے وہ ٹیررسٹ ڈیزگنیٹ کر سکتی ہے۔ اس طرح سے ان لوگوں کا نام لیے جانے سے پاکستان اور جو وہاں پہ جو یہ تنظیمیں ہیں ان پر یقینی طور پر دباؤ بڑھتا ہے، خاص طور سے پاکستان کی حکومت پر دباؤ بڑھتا ہے، اور انڈیا اس مرحلے پر یہی بتانے کی کوشش کرے گا کہ دنیا بھلے ہی پاکستان کو ایک پیس میکر سمجھے، لیکن انڈیا ابھی بھی اسے ٹیرر کا اسپانسر سمجھتا ہے، جس میں اور انڈیا میں دلی سے تفصیلات بتانے کا بہت شکریہ۔ ایران کے رہبر اعلیٰ آیت اللہ علی خامنہئی کی میت اس وقت مقدس شہر قم میں موجود ہے۔ تہران جیسے جلوس قم اور عراق کے مقدس شہروں نجف اور کربلا میں بھی منعقد کیا جائے گا، جس کے بعد ان کو اسی ہفتے سپرد خاک کر دیا جائے گا۔ سوگواروں کو ایرانی پرچم میں لپٹے تابوت کو 10 کلومیٹر طویل راستے سے گزرنے کے دوران دیکھنے کا موقع ملا۔ BBC کو تہران میں رپورٹنگ کرنے کی اجازت اس شرط پر ملی ہے کہ کوئی بھی مواد BBC کی فارسی سروس پر نشر نہیں کیا جائے گا۔ یہی پابندی ایران میں کام کرنے والے تمام انٹرنیشنل میڈیا پر بھی عائد ہے۔ دیکھیے لیز ڈوسیٹ کی تہران سے رپورٹ۔ ایرانی اسلامی جمہوریہ کی شمع ایک نسل سے دوسری نسل کے ہاتھ میں تھما دی گئی، اور اب جب یہ اپنے آخری بانی کو الوداع کہہ رہی ہے تو مزاحمت کی مٹھی سرکاری علامت بن چکی ہے۔ عوامی سوگ اور سیاسی پیغام رسانی کے اس ہفتے میں آج سب سے اہم دن ہے، وہ منظر جو ایران دنیا کو دکھانا چاہتا ہے۔ سپریم لیڈر کا جنازہ آہستہ آہستہ اس شہر سے گزر رہا ہے۔ لاکھوں سوگواروں کی موجودگی کی وجہ سے اس کی رفتار دھیمی ہے، اور ان کے خاندان کے 4 دیگر افراد کے تابوت بھی ساتھ ہیں۔ سب سے چھوٹا تابوت ان کی نواسی زہرا کا ہے، جس پر ایرانی پرچم مرقوم ہے۔ یہ سب فروری کی جنگ کے پہلے ہی چند گھنٹوں میں امریکی اور اسرائیلی فضائی حملوں میں مارے گئے تھے۔ اس ہجوم میں سب سے نمایاں رنگ سرخ ہے۔ مذہبی پرچم خون اور انتقام کی علامت ہیں، اور ان کا نشانہ صرف امریکی صدر ٹرمپ ہیں۔ بہت جلد آپ کو وائٹ ہاؤس کی چھت پہ انتقام کا نشان نظر آئے گا، اور جلد ہی وائٹ ہاؤس کا رنگ بھی اسی طرح سرخ ہو جائے گا جیسا میرے اس پرچم کا ہے۔ جلوس کا 6 میل طویل سفر یہاں آزادی چوک پر آ کر اختتام کو پہنچا۔ یہ تہران کی وہ تاریخی نشانی ہے جو 1979 کے انقلاب اور اس کے بعد سے حکومت مخالف احتجاجوں کی لہروں کی گواہ رہی ہے۔ آج ایک اور موڑ ہے۔ آج سے 40 سال پہلے جب ایران نے اپنے پہلے سپریم لیڈر آیت اللہ خمینی کو سپرد خاک کیا تھا، میں تب بھی ایران میں موجود تھی۔ اس وقت کے جوش و ہیجان میں ان کا تابوت ٹوٹ گیا تھا، اور ان کا سفید کفن میں لپٹا جسم ہجوم کے کندھوں پر منتقل کیا گیا تھا۔ اب ایک دوسرے عالم دین نے ان کی جگہ سنبھال لی ہے، مجتبی خامنہئی، لیکن وہ ان فضائی حملوں کے بعد سے جن میں ان کے والد ہلاک اور وہ خود شدید زخمی ہوئے تھے، عوام کے سامنے نہیں آئے، آج بھی نہیں۔
کیا آپ کو یہ بات پریشان کرتی ہے کہ کسی کو معلوم نہیں کہ مجتبیٰ خامنئی کہاں ہیں؟ وہ میرے دل میں ہیں، وہ میرے دل میں ہیں، اور مجھے امید ہے کہ وہ نیتنیاہو اور ٹرمپ سے محفوظ بچ نکلے. مجھے یہی امید ہے. اس سارے منظرنامے کے بیچ کچھ ایرانی ہمیں الگ لے جا کر کہتے ہیں کہ آپ کو ہماری مزاحمت کا سچ ضرور دنیا تک پہنچانا ہے. سر سے پاؤں تک سیاہ لباس میں ملبوس 2 خواتین میرے پاس آئیں اور سرگوشی میں کہا کہ اصل انقلاب 6 ماہ پہلے انہی سڑکوں پر ہوا تھا جب طاقت کے ذریعے احتجاج کچل دیا گیا اور ہزاروں افراد مارے گئے. یہ اس ملک کی یاد دہانی ہے جو اب مختلف سمتوں میں کھنچا چلا جا رہا ہے، اور جو لوگ اب اس کے مستقبل کا نقشہ کھینچ رہے ہیں، وہ جو ہفتوں کی جنگ سے بچ نکلے، اب اسی ملک کے ساتھ اس تنازع کے خاتمے کے مذاکرات میں پھنسے ہوئے ہیں جس نے ان کے سپریم لیڈر کو ہلاک کیا. میں ہوں خالد کرامت اور آپ دیکھ رہے ہیں BBC نیوز اردو کا پروگرام جہانما. اب ایک نظر ڈالتے ہیں دنیا بھر کی باقی خبروں پر. فرانسیسی حکام کے مطابق شام کے دورے پر صدر میکرون شامی دارالحکومت دمشق کے اس ہوٹل کے قریب ہونے والے دھماکوں کے بعد محفوظ ہیں جہاں انہوں نے رات گزاری تھی. شامی ٹیلی ویژن کے مطابق ان دھماکوں کے نتیجے میں 4 پولیس اہلکار سمیت 18 افراد زخمی ہوئے ہیں. بین الاقوامی بحری راستوں کی نگرانی کرنے والے ادارے میری ٹائم ٹریڈ آپریشن سینٹرز کے مطابق ایک تیل بردار جہاز نے آبنائے ہرمز کے قریب اور عمان کے ساحل کے پاس ایک نامعلوم گولہ لگنے کی اطلاع دی ہے. حملے سے جہاز پر آگ لگی لیکن کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ہے. یہ واقعہ ایران تنازع میں جنگ بندی کے باوجود پیش آیا ہے. پیراگوئے کی ایک سینیٹر نے فرانس کے سیاہ فام کھلاڑی کیلین امباپے کے بارے میں ایسا بیان دیا جس پر فرانس ان کے خلاف قانونی کارروائی کی بات کر رہے ہیں. آخر سینیٹر نے کیا کہا، اس پر بات کرتے ہیں ٹرینڈنگ میں. پیراگوئے کی سینیٹر سیلیسٹ امیریلا کے بیان کو امباپے نے نسل پرستانہ بیان قرار دیا. بیان میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ نو آبادیاتی دور کا شکار ایک کیمرونی شخص جو بھرپور کوشش کر رہا ہے کہ خود کو فرانسیسی ثابت کرے. کیلین امباپے نے انہیں ایک گھٹیا عورت قرار دیا جواب میں بجائے پیراگوئے کو نشانہ بنانے کے سینیٹر کو کہا کہ آپ پیراگوئے کی نمائندگی نہیں کرتی، وہ ملک جس نے پورے ٹورنامنٹ میں جذبے کے ساتھ خون پسینہ ایک کیا ہے. لیکن یہ معاملہ تھوڑا بڑھ گیا ہے کیونکہ فرانس کی فٹ بال فیڈریشن نے اعلان کیا ہے کہ وہ سیلیسٹ امیریلا کے خلاف کرمنل چارجز فائل کریں گے. اچھا، پیراگوئے کی حکومت نے سینیٹر کے بیان کی مذمت کی اور کہا کہ یہ بیانات ہمارے ملک کی اقدار اور انسانی وقار کے اصولوں کے منافی ہیں. ویسے سینیٹر کے بیان سے پہلے پیراگوئے کے سابق گول کیپر نے بھی فرانس کے ساتھ میچ کے بارے میں کہا تھا کہ ان کی ٹیم افریقہ کی کسی ٹیم سے مقابلہ کر رہی ہے. گول کیپر ہوزے لوئیز چلاویر کے بیان کو بھی فرانس کی فٹ بال فیڈریشن نے شرمناک قرار دیا تھا. اور اب بات AI کی. آج کل لوگوں کے ساتھ آن لائن ابیوز یا استحصال میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے. اس رویے کا نشانہ اکثر لڑکیاں ہوتی ہیں. تمام حلقوں سے تفتیش کے بعد اب بعض حکومتوں اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز نے اس سلسلے میں کارروائی کرنا شروع کی ہے. لیلیا لولینکو کی رپورٹ خدیجہ عارف کی زبانی سنیں. مصنوعی ذہانت اب اس قدر ترقی کر چکی ہے کہ وہ اس طرح کی حقیقی تصاویر بنا سکتی ہے، لیکن یہی ٹیکنالوجی غلط مقاصد کے لیے بھی استعمال ہو رہی ہے. کوئی بھی عام تصویر کو جعلی فحش تصویر میں تبدیل کیا جا سکتا ہے، اور یہ کام کسی شخص کی حقیقی تصویر کے ساتھ اس کی اجازت یا علم کے بغیر بھی ہو سکتا ہے. ڈیپ فیکس اور غلط معلومات کافی عرصے سے موجود ہیں، لیکن اب مصنوعی ذہانت کے ذریعے صرف عام زبان میں ہدایت دے کر AI چیٹ باٹ سے ایسی تصاویر بنوائی جا سکتی ہیں. یہ لوگوں کے حقوق کے لیے خطرہ بن رہا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ 10 یا 11 سال کے بچوں کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے. خواتین ذہنی صدمے کا شکار ہو رہی ہیں، بچے تعلیم چھوڑنے پر مجبور ہو رہے ہیں، اور دنیا بھر میں خواتین سیاستدانوں پر پریشر ڈالنے کے لیے اسے ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے. زیادہ تر تو AI امیج ٹولز کے جائز یوزرز ہیں، لیکن ہزاروں ایپس خاص طور پر جعلی اور بے تکلف تصاویر بنانے کے لیے تیار کی گئی ہیں. نگراں ادارے ٹیک ٹرانسپیرنسی پروجیکٹ کی ایک تحقیق کے مطابق 2026 کے آغاز میں گوگل پلے اسٹور اور ایپل ایپ اسٹور پر 100 سے زائد AI پاورڈ نیوڈیٹی ایپس دستیاب تھیں.
पूरी दुनिया में 700 मिलियन बार इन ऐप्स को डाउनलोड किया गया, जिससे $117 मिलियन का रेवेन्यू हासिल हुआ। BBC ने इस हवाले से गूगल और एप्पल का मौक़िफ़ जानने के लिए इन कंपनियों से रब्ता किया और दोनों ने कहा कि उन्होंने इस तरह की ऐप्स को डिलीट कर दिया है और डेवलपर्स के खिलाफ कार्रवाई की है। नाक़रीन का कहना है कि मसनूई ज़हानत का शोबा अब बहुत बड़ी हद तक मर्दों के ज़ेरे असर है। इनमें बहुत सी ऐप्स मर्दों की तस्वीर पर काम ही नहीं करती। हमें ये भी मालूम है ख़वातीन ये टेक्नोलॉजी नहीं बना रही हैं। आलमी सतह पर AI की दुनिया में सिर्फ 12% रिसर्चर ख़वातीन हैं। मर्द ख़वातीन के खिलाफ इस इस्तेहसाल से फायदा उठा रहे हैं, लेकिन इसके पीछे मौजूद ख़वातीन मुखालिफ जज्बात, उन्हें खामोश कराने और उन पर काबू पाने की ख्वाहिश कोई नई बात नहीं बल्कि एक पुराना मसला है। बाज़ ममालिक ने इस तरह के AI कंटेंट के खिलाफ कवानीन मुतारिफ कराए हैं। बरतानिया में रवा साल फरवरी में ऐसी तस्वीर बनाने को जुर्म करार दिया गया, लेकिन बेशतर ममालिक में अभी भी इससे मुताल्लिक लीगल फ्रेमवर्क मौजूद नहीं है। माहिरीन के मुताबिक जब तक कवानीन मजीद मजबूत नहीं होंगे, टेक कंपनियां बर वक्त कार्रवाई नहीं करेंगी और ऐप्स अवाम की दस्तरस में रहेंगी। मेरे ख्याल में हमें टेक्नोलॉजी के शोबे में ख़वातीन की क़यादत को फ़रोग़ देना होगा। ख़वातीन को इन टेक्नोलॉजीज़ की तैयारी का हिस्सा बनाना होगा ताकि ऐसी मसनूआत तैयार हों जो इस तरह के नुकसान को रोक सकें। हमें फौरी तौर पर स्कूलों में बशमूल प्राइमरी सतह पर मियारी तालीम की सेक्स एजुकेशन की ज़रूरत है, जो बच्चों को रजामंदी, सेहतमंद ताल्लुकात और बाहिमी एहतराम जैसे मौज़ूआत समझने में मदद दे। अगर कोई शख्स इस तरह के मवाद का निशाना बने तो माहिरीन मशवरा देते हैं कि वाक़े की रिपोर्ट करें, जिम्मेदार शख्स को ब्लॉक करें, सबूत के तौर पर स्क्रीनशॉट्स महफूज रखें। इस तरह की तस्वीर को मज़ीद फैलने से रोकने के लिए कई मुफ्त ऑनलाइन टूल्स भी हैं, जिनमें से बाज़ को बरतानवी हुकूमत की हिमायत हासिल है। स्टॉप NCII इनमें से एक है। StopNCII.org एक ग्लोबल टूल है जिसे 18 साल या इससे ज़्यादा उम्र का कोई भी शख्स इस्तेमाल कर सकता है। ये 32 ज़ुबानों में दस्तयाब है। जब इस टूल में आप तस्वीर अपलोड करते हैं तो वो आपकी डिवाइस से बाहर नहीं जाती, जो दूसरे प्लेटफॉर्म्स पर इसे शेयर करने से रोकती है। सार्फिन की मदद के लिए टूल्स मौजूद हैं और कुछ कानूनी तहफ़्फ़ुज़ात भी मुतारिफ कराए जा चुके हैं, लेकिन टेक्नोलॉजी की रफ्तार अब भी हिफाजती इक़दामात से ज़्यादा तेज़ है और मुतादिद ख़वातीन को इस खला के हकीकी और संगीन नताइज का सामना है। और आज जहानुमा में बस इतना ही। खालिद करामत को इजाज़त दें।